شکر مولا دیا مدنی ماحول، تیرا شکر مولا دیا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول، نہ چھوٹے کبھی بھی خدا مدنی ماحول۔ آج دعوت اسلامی کے دوست یہاں پر تشریف لائے، انہوں نے دین کے حوالے سے جو گفتگو کی وہ بہت ہی سحر حاصل تھی۔ وقت بہ وقت ہمارا مدنی چینل کا مشاہدہ ہوتا رہتا ہے، اس کو دیکھتے ہیں ان کے پروگرام، اور اس پر جو دینی کام ہو رہا ہے الحمدللہ بہت اچھا ہو رہا ہے، اور اس کام کی اشد ضرورت تھی جو دعوت اسلامی کی جانب سے اس مدنی چینل کی صورت میں شروع کیا گیا، اور پاکستان کے لوگوں کو دین اور اسلام کے بارے میں صحیح طور پر معلومات حاصل ہو رہی ہے۔ میں مدنی چینل کے انتظامیہ کو اور بالخصوص دعوت اسلامی کے سربراہان کو، ان کے علماء اکرام کو، سب کو مبارکباد کا مستحق سمجھتا ہوں کہ انہوں نے مسلمانوں کے لیے اس چینل کا اضافہ کر کے اور زیادہ دین اور اسلام کی بہتری اور اس کے کام میں مزید توسیع کا کام کیا ہے۔